السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين، أما بعد. لائق صد احترام معزز علماء کرام، اور میرے سامنے بیٹھے میرے دینی اسلامی بھائیوں، اور پردے میں بیٹھی میری ماؤں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے اور اس کا احسان ہے کہ اس نے ہم سبوں کو ایمان کی دولت سے نوازا ہے، اور ساتھ ہی ایسا مذہب عطا کیا ہے جس سے بہتر کوئی دین کوئی مذہب نہیں ہے. آپ کے اس 10 روزہ اسلامی کیمپ میں یہ بات اچھی طرح سمجھائی گئی اور سمجھی گئی ہے. ہم بہت ہی شکر گزار ہیں حضرت مولانا مصور الاسلام صاحب ندوی دامت برکاتہم، اور اسی طرح حضرت مولانا تہذیب احمد صاحب قاسمی دامت برکاتہم. ان دونوں حضرات نے مجھ طالب علم کو بھی بولنے کا موقع دیا. آپ سب لائق مبارکباد ہیں، لائق تحسین ہیں کہ اس موقع سے فائدہ اٹھایا ہے. یہ بہت ہی بہتر، بہت ہی مؤثر، بہت ہی مفید پروگرام ہے. یاد رکھیے کہ اس وقت جو حالات ہے، اور خاص طور سے اس ملک کے حالات ہے، ان حالات میں اس طرح کا پروگرام از حد ضروری ہو جایا کرتا ہے. جس طرح کی باتیں حضرت مولانا اوصاف صاحب فرما رہے تھے، اسی درمیان مجھے یہ بات یاد آئی کہ اس وقت کے بہت بڑے عالم دین، فقیہ العصر جن کا لقب ہے، حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی دامت برکاتہم، وہ فرمایا کرتے ہیں، بلکہ ایک کتاب ہے ان کی، مسلم پرسنل لا اور حقائق اور غلط فہمیاں، اس کے اندر انہوں نے تحریر فرمایا کہ آج کل جب میڈیا والے یا اس طرح کے کوئی بھی آ کر کے کسی بھی اچھے پڑھے لکھے، انہوں نے یہ لکھا کہ کسی بھی اچھے پڑھے لکھے آدمی سے جب اسلام کے بارے میں کوئی ایسا سوال کرتا ہے جس میں سمجھ نہیں آتی، اور تھوڑا سا کم علمی کی بنیاد پر، جانکاری نہ ہونے کی بنیاد پر ان سے جب یہ سوال کیا جاتا ہے اور ان جواب نہیں بن پاتا، تو ایسا لگتا ہے حضرت نے یہ لکھا کہ وہ شرمندہ اتنا ہوتے ہیں، اتنے شرمندہ ہوتے ہیں کہ وہ سر سے پاؤں تک، اور انہوں نے لکھا کہ پینٹ کے نیچے سا سے پسینہ چو جاتا ہے. یہ ہنسنے کی بات نہیں ہے، یہ افسوس کی بات ہے کہ ہم بحیثیت مسلمان بنیادی چیزوں سے واقف نہیں ہیں. میں چونکہ مسلم پرسنل لا کا ایک طالب علم ہوں چھوٹا سا، تو مجھے اس طرح کے سوالات میرے سامنے آتے ہیں، اور مجھے پتا ہے کہ اس میں کتنی دشواریاں پیش آتی ہیں. ابھی آپ کے سامنے، آپ کو بھی معلوم ہوگا، آپ جب خبر پڑھتے ہیں، ٹی وی دیکھتے ہیں، ڈیبیٹس ہوتے ہیں، اس کو جب آپ دیکھتے ہیں آپ کو اندازہ ہوتا ہوگا کہ کیسے کیسے اعتراضات ہوتے ہیں. مثال کے طور پر ابھی اسی وقت، آج سے دو روز پہلے، کیرلا ہائی کورٹ سے ایک فیصلہ آیا جس میں یہ کہا گیا کہ عورتوں کے لیے خلا لینے کے لیے اپنے شوہر کی رضامندی ضروری نہیں ہے، شوہر کی ضرورت نہیں ہے، بغیر شوہر کے عورتیں خلا لے سکتی. ہم نے پڑھا، اس پہ بورڈ نے ایک پریس ریلیز جاری کیا اور بتایا کہ یہ صحیح نہیں ہے. تو بہت سے لوگوں نے سوال کیا، بہت سے لوگوں کے فون آئے کہ یہ کیا ہے، اس کو جاننا ضروری ہے. بہرحال یہ جو پروگرام ہمارا ہوا ہے اس میں بہت سی مفید باتیں آئی ہیں، خاص طور پر اسلام کے اعتراضات اور ان کے تسلی جوابات. اس عنوان سے بہت خوبی، بہت اچھی باتیں ہمارے سامنے آ گئی ہے. انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اس میں شرکت کی ہے ان کو آگے کی زندگی میں اس طرح کے سوال کا جواب دینے میں اور اس کا سامنا کرنے میں کم دقت پیش آئے گی. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ مستقل علماء سے رجوع کرے. علماء سے رجوع کرنے کے بعد اس کو سیکھنے کی ضرورت ہے، سیکھے اور پھر جا کر کے آپ شرمندہ نہ ہوں بلکہ اپنے اسلام پر فخر کریں، اور اپنے اسلام کو بتانے میں، سمجھانے میں ذرا بھی جھجک محسوس نہ ہو، اور شرمندگی کی بات تو بہت دور کی ہے. تو بہرحال میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، جہاں اس طرح کے پروگرام کی ضرورت ہے
وہی میں آپ سے اور یہاں بیٹھے علماء کرام سے توجہ چاہوں گا اور درخواست ساتھی ہے کہ اس وقت کی ہندوستان میں سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ اس ٹاپک پر پروگرام ہو، خاص طور سے مسلم پرسنل لا کیا ہے۔ میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں، علماء بیٹھے ہیں، پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہیں، بہت سے پڑھے لکھوں سے میں نے یہ سوال کیا کہ مسلم پرسنل لا کیا ہے، تو میں یہ افسوس کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ 98% لوگوں کا جواب یہ تھا کہ مسلم پرسنل لا بورڈ، میں جانتا ہوں بورڈ ہے، یہ کام کرتی ہے مسلمانوں کے لیے۔ یاد رکھیے کہ بورڈ ایک الگ چیز ہے اور مسلم پرسنل لا الگ چیز ہے۔ اس ملک میں سبھی کے لیے الگ الگ لا ہیں، عیسائی لا ہے، پارسی لا ہے، ہندو لا ہے، الگ الگ لا ہے، اسی طرح مسلم پرسنل لا ہے۔ ملک کے جس طرح قوانین ہے اسی طرح اسلامی قوانین ہمارے لیے ہے، ہم مسلمانوں کے لیے ہے، جن پر عمل کرنا ہمارے لیے انتہائی ضروری ہے، اس سے الگ ہو کر کے زندگی گزارنا یہ ممکن نہیں ہے، اس لیے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس میں میں مختصر کروں کہ اس میں جو عنوانات ہے وہ یہ ہیں، طلاق ہے، خلع ہے، فسخ نکاح ہے، وراثت ہے، وقف ہے، یہ انتہائی اہم عنوانات ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ کسی نے آپ سے آ کر سوال کر دیا کہ بھائی انصاف نہیں ہوتا اسلام میں، مثال کے طور پر عورتوں کا آدھا حصہ ہے، مرد کا پورا حصہ ہے، اب ظاہر سی بات ہے ہم اس سوچ میں پڑ جاتے ہیں اور جواب نہیں دے پاتے، ایسا لگتا ہے بہت سے لوگ سمجھتے ہیں کہ واقعی ایسا ہے، اس لیے کہ جب ایک جھوٹ کو 100 مرتبہ بولا جاتا ہے تو کہیں نہ کہیں شک ضرور پیدا ہو جاتا ہے، اگر یقین نہ ہو تو۔ تو اس طرح کے سوالات ہیں، ان سوالات کے جوابات بھی ہمارے پاس ہونے چاہیے۔ میں یہیں علماء سے اور درخواست کروں گا، ہمارے اکابر علماء موجود ہیں، کہ اس طرح کا پروگرام بھی منعقد ہونا چاہیے جس میں خاص مسلم پرسنل لا، ہمارے عائلی مسائل جو ہیں جس کا تذکرہ مولانا نے کیا، ان کو سمجھنے اور سمجھانے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو منعقد کرنے والے اور اس میں شریک ہونے والے، اس میں ہر طرح کے تعاون کرنے والوں کو اپنے شایان شان اجر عطا فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق بخشے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔